सब्सक्राइबर्स बड़ा टारगेट है, बड़ा मेगा टारगेट है। इसको इंशाल्लाह हम अचीव करने में सिर्फ चंद कदम की दूरी के ऊपर हैं। अपडेट्स मेरे पास काफ़ी ज़्यादा हैं, एंड तक आपने इस वीडियो को देखना है। ख़ास तौर पे आगे चल के मैं कुछ बड़ी अहम खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स चाहिए। बेशक आप एक लाइन लिखा करें, लेकिन आपके कमेंट्स बहुत ज़रूरी होते हैं। और अगर आपको वीडियो प्लीज़ पसंद आया करें, लाइक का बटन दबा दिया करें, उससे भी हमें काफ़ी मदद मिलती है। आपके लिए शायद इतना इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन जस्ट एक थंब के साथ आपने सिर्फ लाइक का बटन ही दबाना है। अच्छा जी, सबसे पहले तो जनाब ईरान की जानिब से इजराइल और मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अड्डों के ऊपर जो है वो हमले जारी हैं। अल जज़ीरा के मुताबिक उन्होंने कहा है जी, रात के वक्त बहरीन के दारुल-हुकूमत मनामा में होने वाली ईरानी हमलों का हदफ जो है शहर के फाइनेंशियल हार्बर टावर्स का कमर्शियल कॉम्प्लेक्स था। अब ये बड़ी हैरानकुन बात है कि ये आखिर इस जगह के ऊपर ख़ास तौर पर अटैक क्यों किया गया है। खैबर एजेंसी के मुताबिक इस कॉम्प्लेक्स को इसलिए निशाना बनाया गया क्योंकि शहर में इजरायली सफारत खाना इसी मुकाम पर वाक़ है। इस इलाके के करीब एक ईरानी ड्रोन को रोककर तबाह भी किया गया है। अब इजरायली सफारत खाने जो हैं उनको भी ईरान की जानिब से जो है वो टारगेट किया जा रहा है। इससे पहले अमेरिकन एम्बेसीज़ को भी टारगेट किया गया था। अब इजरायली एम्बेसीज़ को भी जो है वो टारगेट करने का सिलसिला शुरू हुआ है। इसके अलावा एक फुटेज मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये आपके सामने वो फुटेज है, ये बहरीन से ये फुटेज आई है और इसमें ख़ास तौर पे एक होटल के कमरे को जाके जो है वो निशाना बनाया गया है। अब उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो बहुत सी ये डिस्कशन शुरू हो गई है कि क्या ईरान के पास भी ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद है कि वो एक स्पेसिफिक कमरे को जाके हिट करे, वरना आम तौर पे ये किया जाता है कि जनाब अगर कोई शख्स या कोई मतलब कोई मीटिंग हो रही है किसी जगह के ऊपर तो आम तौर पे उस पूरी बिल्डिंग को उड़ा दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या ये स्पेसिफिकली सिर्फ एक कमरे को ही टारगेट किया गया? क्या ऐसी कोई इंटेलिजेंस वहाँ पे मौजूद थी कि वहाँ पे इजरायली या मुसाद के एजेंट्स जो हैं वहाँ पे मौजूद थे? आखिर क्या वजह थी कि स्पेसिफिक सिर्फ एक कमरे के ऊपर? या फिर ऑब्वियसली दूसरी थ्योरी ये है कि जनाब उसने सिर्फ जाके लगना था तो वो कोई भी रैंडम कमरा हो सकता था, तो शायद इस वजह से जाके ड्रोन वहाँ पे लगा है। मुख्तलिफ किस्म की जो है वो चमगोइयाँ हो रही हैं, लेकिन ईरानी ड्रोन्स जो हैं वो एक दर्द सर बने हुए हैं इस वक्त अमरीकियों के लिए भी और दीगर जो खलीज ममालिक हैं उनके लिए भी, क्योंकि उनकी तादाद जो है वो कम होने का नाम नहीं ले रही और धड़ाधड़ जो है वो इनकी प्रोडक्शंस जो हैं वो सामने आ रही हैं। इसके अलावा एक और फुटेज है, वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जो ईरान है उसकी जानिब से जनाब जो क्लस्टर गोला बारूद वाले मिसाइल इस्तेमाल जो हैं वो किए गए हैं ईरान की जानिब से। ये हथियार वसी इलाकों में दर्जनों छोटे बम फैला देते हैं जो खौफ रास फैलाने के लिए जो है वो बनाए जाते हैं। इसके अंदर अगर आप ये गौर से इसका जो तरीक़ाकार है ये देखिएगा, ये बेसिकली एक मिसाइल जो है वो पीछे से आता है और जब वो करीब पहुँचता है अपने हदफ के तो वो एकदम यूँ करके फैल जाता है। वैसे तो मतलब लोकल लैंग्वेज में अगर मैं कहूँ तो अगर आपने आतिशबाजी जब देखी होती है तो वो आपने देखते हैं कि यूँ करके जो है वो ऊपर जाती है और उसके बाद जो है वो स्प्रेड होती है। तो ये जो तरीकाकार है, ईरान जो है वो इस किस्म के बॉम्ब्स को भी जो है, इस किस्म के मिसाइल्स को भी जो है इस्तेमाल कर रहा है और इसका मकसद ये होता है कि जिस जगह के ऊपर ये जाके करे तो ये फैल जाए, रादर दिन के एक स्पेसिफिक स्पॉट के ऊपर जाके करे और बड़ा धमाका करे। ये मुख्तलिफ छोटे छोटे जो है वो धमाके करे लेकिन फैल जाए और ज़्यादा बड़े रकबे के ऊपर जो है वो निशाना बना सके। और इसका बेसिक मकसद ये होता है कि सिर्फ किसी एक बिल्डिंग को नहीं बल्कि एक से ज़ायद बिल्डिंग्स को जो है वो नुकसान पहुंचाना होता है। तो अब ये जो है वो ये खबर आई है कि जनाब ईरान जो है वो इस किस्म के नए मिसाइल्स को भी जो है इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन इसमें खबर ये है कि इससे पहले ये 2022 से बेसिकली जो है ईरान ने इसको डेवलप कर लिया था और 2022 के बाद से जो है वो इसको इस्तेमाल कर रहा था। खैबर शिकन मिसाइल जो है वो भी इस्तेमाल हो रहा है और क्लस्टर वॉरहेड रखने वाला ये मिसाइल, और ये क्लस्टर वॉरहेड सिस्टम है जिसके तहत जो है बेसिकली ये मिसाइल ऊपर जाके जो है वो अल्टीमेटली स्प्रेड करता है। और ये बताया गया है कि ये तकरीबन 20 मुख्तलिफ छोटे छोटे मिसाइलों के अंदर या बॉम्ब्स के अंदर जो है वो तब्दील हो जाता है और हर एक में जो है लगभग 2.5 किलोग्राम का बारूदी मवाद जो है वो उसके अंदर मौजूद होता है। तो अगर 20 मुख्तलिफ इसके कंपोनेंट्स बन जाते हैं और हर एक के अंदर जो है वो 2.5 किलोग्राम का बारूदी मवाद है, तो आप इसी से अंदाज़ा कर सकते हैं कि फिर कितने धमाके जो हैं वहाँ पे होते हैं और उससे कितना जो है वो नुकसान होता है। ईरान अब इस बॉम्ब का जो है एक नए किस्म के इस बॉम्ब का इस्तेमाल कर रहा है। अच्छा, ज़हन में रखिएगा कि सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि ईरान के पास जितना इस वक्त जो मिसाइल सिस्टम्स हैं उन्होंने सारे अभी तक इस्तेमाल नहीं किए हैं। उन्होंने अभी जो है जो इनिशियली वो अपने मिड लेवल तक जो है वो ज़रूर गए हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक मिसाइल्स हैं ईरान ने अभी तक उन्हें इस्तेमाल नहीं किया। उन्हें अभी तक उन्होंने छुपा के रखा हुआ है या स्टोर करके रखा हुआ है। और उसके बारे में सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स कहते हैं कि ये बहुत बड़ी तादाद है उन वॉरहेड्स की भी जो उनके पास वहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन अभी तक वो उसे रिवील नहीं कर रहे। और उसके हो सकता है क्योंकि उनको ये लगता है कि जंग अभी मज़ीद आगे जानी है, तो आगे जाके जब बिल्कुल सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब होना शुरू हो जाएगी तो शायद फिर उस वक्त जो है उन वॉरहेड्स का इस्तेमाल किया जाएगा। और जिसकी वजह से इस वक्त मशरिक़ वस्ता के दीगर ममालिक अमरीका और इसराइल जो हैं वो इस वजह से परेशान है कि अभी वो सिचुएशन नहीं आई, अभी वो स्टेज नहीं आई जब वो आ जाएगी
گی تو پھر اس کے بعد ڈیفینس کس طرح ہوگا. میرا خیال میں اب ظاہری بات ہے یہ میرا صرف ایک تجزیہ ہے, آئی ایم ناٹ اے سیکورٹی ایکسپرٹ, لیکن جو مجھے ایک فیل ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایک جگہ پہ بار بار یہ جو ڈرونز اور مختلف قسم کے میزائل, جو چھوٹے میزائلز ایران کی جانب سے جو ہے وہ بھیجے جاتے ہیں, بیلسٹک میزائلز کا استعمال کیا جاتا ہے, اس کی وجہ سے جو جتنے وہ ممالک ہیں, چاہے وہ بحرین ہو جائے, کویت ہو جائے, سعودی عرب ہو جائے, قطر ہو جائے, ان سب کو بیسکلی انٹرسیپٹرز کا استعمال کرنا پڑتا ہے, اور ان انٹرسیپٹرز کو جو ہے وہ چھوٹے میزائلوں کے اوپر یا ڈرونز کے اوپر استعمال کر کر کے ان کی تعداد جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو گئی. اور اس وقت ایک بہت بڑی پرابلم یہ ہے کہ انٹرسیپٹرز جو ہیں وہ کس طرح جلد از جلد لائے جائیں. انٹرسیپٹرز کیا ہوتے ہیں؟ بیسکلی جب کوئی میزائل یا ڈرون آ رہا ہوتا ہے تو انٹرسیپٹر جو ہے وہ یہاں سے جو ہے وہ فائر کیا جاتا ہے کہ وہ اس سے جا کے ٹکرائے اور اس کو فضا کے اندر ہی جو ہے وہ اس کو دھماکہ خیز مواد سے اڑا دے تاکہ وہ زمین کے اوپر گر نہ سکے. اب ان انٹرسیپٹرز کی تعداد ان کے پاس چونکہ کم ہوتی جا رہی ہے, اور ان کے لیے پرابلمٹک سچویشن یہ ہے کہ اس تعداد کے کم ہونے کے بعد اگر یہ ہمارے پاس ختم ہو گئے تو اس کے بعد اگر ایران نے جو میزائلز, اگر بڑے والے میزائلز اگر استعمال, یا بھاری جو میزائلز ہیں, اگر زیادہ خطرناک میزائلز ہیں, اگر ان کا انہوں نے استعمال شروع کر دیا, ان کو کون سے انٹرسیپٹر سے روکا جائے گا؟ کیونکہ ان کے تو وہ زیادہ خطرناک ہیں, وہ زیادہ خوفناک ہیں, اگر وہ تباہی مچائیں گے تو وہ کئی کلومیٹر تک وہ تباہی ہو سکتی ہے. تو ابھی تک اس کا استعمال ایران نے ابھی تک شروع نہیں کیا ہے. اس کے علاوہ جہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے, جہاں پہ ایران کی جانب سے بات ہو رہی ہے, تو وہیں پہ اسرائیل کی جانب سے بھی جو ہے وہ ایک کلسٹر بوم کا جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے. یہ آپ کے سامنے وہ کلسٹر بوم جو ہے وہ بتایا گیا ہے, جس کا بیسکلی اس کا بھی طریقہ کار اسی طرح ہی ہوتا ہے جو تھوڑی دیر پہلے ابھی میں آپ کو بتا رہا تھا. اور اس میں بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ اس کی شدت, جو اس کی جو چوڑائی ہے وہ بہت زیادہ لمبی نہیں ہوتی نسبتاً, لیکن کیونکہ کلسٹر ہوتا ہے تو 1 2 3 4 5 ایک لائن کے اندر یوں کر کے جو ہے وہ دھماکے سے اس کو اڑاتا ہے. یہ سپریڈ نہیں ہوتا بلکہ ایک لائن کے اندر جو ہے یہ دھماکے کرتا ہے, اور اس کی وجہ سے اگر ایک ہی لائن کے اندر 4-5 بلڈنگز جو ہیں وہ کھڑی ہوئی ہیں, ایک ایک کر کے جو ہے وہ ساری کی ساری اڑ جائیں گی, لیکن وہ ایک اسٹریٹ لائن میں جو ہے وہ فائر کرتا ہے. تو اسرائیل کی جانب سے جو ہے وہ ایران کے اوپر اب اس قسم کے کلسٹر بامز کا جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ایک اور ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے, اور یہ ویڈیو جناب آ رہی ہے کویت کی علی السلیم ایئر بیس کی, جہاں پہ امریکی فوجیوں کی جو ہے وہ بہت بڑی تعداد وہاں پہ بھی موجود ہے. اور یہاں سے یہ جو کویت کے اندر یہ جو ویڈیو بنی ہے یہ بڑی دور سے دیکھا جا سکتا ہے کہ بہت بڑا آگ کا گولا جو ہے وہ دور سے دیکھا جا سکتا ہے, کیونکہ بہت بڑی تباہی وہاں پہ ہوئی ہے. اوبیسلی میں بار بار آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ وار سچویشنز ہے, بہت سی انفارمیشن کو ڈیلیبریٹلی جو ہے وہ روکا جاتا ہے تاکہ ان کے اگینسٹ یا امریکن فورسز کے اگینسٹ جو ہے وہ خبر نہ لگ سکے. اور خاص طور پہ آپ جانتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ کے اندر جو ہے میڈیا سینسرشپ کتنی زیادہ ہے. مثال کے طور پہ متحدہ عرب امارات کے اندر تو باقاعدہ طور پہ پولیس کے اہلکاروں نے کراؤڈ میں جا کے اناؤنس کیا کہ خبردار یہاں کوئی ویڈیو فوٹیج نہ بنائے, اور خبردار یہ ویڈیو فوٹیج نیگیٹو پوائنٹ آف ویو سے جو ہے وہ آپ نے نہیں پھیلانی, کیونکہ زیادہ تر وہ جگہیں جس طرح ابو ظہبی اور دبئی ہو گیا, ظاہری بات ہے یہ ان کی ٹورزم کے لیے, ان کی لوکل انڈسٹری کے لیے, پراپرٹیز کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ پرابلمٹک سچویشن ہے, کیونکہ لوگ جو ہیں اس وقت وہاں سے باہر نکلنا چاہ رہے ہیں. کیونکہ دبئی اور ابو ظہبی ایسے ممالک تھے جنہیں جول کے طور پہ جو ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا تھا مشرق وسطیٰ میں, کہ لوگ جو ہے اپنے آپ کو سیکیور فیل کرتے تھے, چاہے وہ یورپینز ہوں, امریکنز ہوں, مطلب دنیا جہان کی نیشنلٹیز جو ہیں وہ آپ کو دبئی اور ابو ظہبی ہیں کام کرتی ہوئی آپ کو نظر آتی تھی. بلکہ یہ کہا جاتا تھا کہ وہاں کی لوکل پاپولیشن ایکچولی کم ہے, فارنرز جو ہیں وہ زیادہ یہاں پہ آ کے کام کرتے ہیں, چاہے وہ آپ کا ڈرائیور ہو, الیکٹریشین ہو, دفتر کے اندر آپ چلے جائیں, ہر قسم کی نیشنلٹی آپ کو جو ہے اکٹھی وہاں پہ کام کرتی ہوئی نظر آئے گی. لیکن اب اس صورتحال کے بعد جو ہے بہت سے لوگ یہ سوچنے کے اوپر مجبور ہو گئے کہ ہمیں وہاں سے نکلنا ہے, اور اسی وجہ سے بیسکلی نیوز کو نیگیٹو اینگل دیتے ہوئے جو ہے, یا سوشل میڈیا کے اوپر نیگیٹو اینگل دیتے ہوئے جو ہے وہ روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کلیش رپورٹ ایک ایسا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے جہاں سے اکثر اوقات جو ہے یہ ویڈیوز, یہ صورتحال جو ہے وہ انفارمیشن شیئر کی جاتی ہے. انہوں نے ایکچولی کل رات کو یہ ٹویٹ کیا کہ ہمارا اکاؤنٹ جو ہے وہ یو اے ای کے اندر بلاک کر دیا گیا ہے. سو یو اے ای کے اندر جو ہے اب کلیش رپورٹ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ایکسیسیبل ہی نہیں ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہری بات ہے وہ انفارمیشن کو جو ہے وہ شیئر کر رہے تھے. دوسری جانب امریکی فوج کی سینٹرل کمانڈ, پچھلے ویلاگ کے اندر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جناب ایک امریکی لڑاکا طیارہ جو ہے وہ بصرہ, عراق بصرہ کے اندر جو ہے بتایا گیا ہے کہ شاید وہ بھی تباہ ہوا ہے, کیونکہ ایک ویڈیو سامنے آئی تھی اسکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں جس کے اندر ایک پائلٹ جو ہے وہ پیراشوٹ کے ذریعے لینڈ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اور اس کے بعد عراقی پولیس نے بھی یہ کہا کہ ہاں جی ایک پائلٹ جو ہے وہ اس کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے, کیونکہ وہ نظر آیا, اس کی ویڈیو بنی ہوئی ہے. لیکن سینٹ کام نے یہ کہا ہے کہ جناب ہمارا کوئی لڑاکا طیارہ جو ہے وہ نہیں گرا ہے, اور یہ خبر غلط ہے. البتہ جو مقامی انتظامیہ ہے, ایرانی میڈیا ہے, سوشل میڈیا ہے, وہاں پہ یہ دعوے بالکل مختلف ہیں, کیونکہ یہ ویڈیو فوٹیج بھی سامنے آئی اور لوگوں کے جو عینی شاہدین ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہاں جی یہاں پہ ایک پائلٹ جو ہے
اس نے اپنے آپ کو ایجیکٹ کیا ہے اور پیراشوٹ کے ذریعے جو ہے اس نے لینڈ کیا ہے، لیکن دوبارہ وہی بات، انفارمیشن کو کرٹیل کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ امریکی نشریاتی ادارے CNN نے جو ہے وہ اب تک ایران کی جنگی کامیابی کی انہوں نے ایک تصدیق کی ہے، ان کی ایک تحقیقاتی رپورٹ سامنے آئی ہے جس میں انہوں نے سیٹلائٹ پکچرز جو ہیں وہ شیئر کی ہیں، اور سیٹلائٹ پکچرز میں